اب آئیے سورہ مریم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. کاف ہا یا عین صاد، پانچ حروف ہیں یہ. یہ ایک ہی صورت ہے قرآن مجید میں جس میں پانچ حروف آئے ہیں مقطعات جڑواں. ایک صورت اور ہے سورہ شورا، اس میں پانچ ہیں لیکن دو علیحدہ لکھے جائیں گے، حامین اور ایک آیت بن جائے گی، عین سین قاف یہ دوسری آیت ہے. یہاں یہ ایک ہی آیت اور جڑواں لکھے ہوئے حروف مقطعات پانچ ہیں. ذکر و رحمت ربک عبدہ زکریہ، اب یہ وہی ساری چیزیں تقریباً آ رہی ہیں کہ جو ہم سورہ آل عمران میں پڑھ چکے ہیں، اور یہ اس زمانے میں نازل ہوئی جبکہ ابھی ہجرت حبشہ ہونے والی تھی اور مسلمان جا رہے تھے، اور وہاں پر وہ پوزیشن پیش آنے والی تھی کہ یہاں سے جب سفارت گئی ہے مکے کے قریش کے سرداروں کی، اور گئے تھے عمرو بن العاص گئے تھے جو بعد میں ایمان لے آئے، صحابی ہیں، وہ واپس لینے کے لیے کہ یہ ہمارے بھگوڑے آ گئے انہیں واپس کیجئے. تو نجاشی کے دربار میں پھر جب مسلمانوں نے اپنی فریاد کی، اپنے حالات بتائے، تو آخری داؤ یہ کھیلا عمرو بن العاص نے کہ آپ ذرا پوچھئے یہ مسیح کے بارے میں کیا کہتے ہیں. یہ تو کہتے ہیں وہ تو ایک عام انسان تھا آپ کا جس کو آپ خدا مانتے ہیں. تو پھر نجاشی نے پوچھا کہ آپ لوگ کیا کہتے ہیں مسیح کے بارے میں، حضرت مسیح کے. تو پھر یہ آیات پڑھ کر جو ہیں حضرت تیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جعفر ابن ابی طالب، حضور کے چچا داد بھائی، ابو طالب کے بیٹے، حضرت علی کے بڑے بھائی، حضرت جعفر ابی طالب بن ابی طالب، انہوں نے یہ آیات پڑھ کر سنائی. تو نجاشی نے کہا، تنکا اٹھایا، کہ جو کچھ جو تم نے بیان کیا ہے حقیقت میں مسیح علیہ السلام اس سے ایک تنکا بھر بھی زائد نہیں. اور پھر اعلان کیا، مسلمانوں تم یہاں رہو، امن سے رہو، سکون سے رہو، اور وہ سفارت جو تھی قریش کی واپس کر دی کہ میں ان کو تمہارے ساتھ واپس نہیں بھیج سکتا، چاہے تم مجھے پہاڑوں جتنا سونا دے دو لیکن ان کو میں یہاں سے واپس نہیں کروں گا. ذکر و رحمت ربک عبدہ زکریہ، اب ذکر تو کرنا ہے حضرت مسیح کا، لیکن جیسے وہاں پہلے یہ کہ حضرت یحییٰ کا ذکر بھی ہو جائے کہ ان کی ولادت بھی تو ایک طرح سے معجزانہ تھی، عام حالات کی تو نہیں تھی. حضرت زکریہ کتنے بوڑھے تھے، اور حضرت ان کی جو اہلیہ تھی وہ ساری عمر جو ہے مانج رہی تھی، اور بڑھاپے میں اللہ نے بیٹا دیا. یہ ذکر ہے آپ کے رب کی رحمت کا جو اس کے بندے زکریہ پر ہوئی. علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام، اس نادا ربہ ندان خفیہ، جبکہ انہوں نے پکارا اپنے رب کو، دعا کی چپکے چپکے دل ہی دل میں، قال رب انی وہن العظم منی، انہوں نے عرض کیا پروردگار میری ہڈیاں چٹک گئی ہیں، کمزور ہو گئی ہیں، واشتعل الراس شیبا، اور میرا سر جو ہے وہ بھڑک اٹھا ہے سفیدی سے، یعنی سفید ہو گیا ہے بالکل، سیاہ بال کوئی رہے ہی نہیں. ولم اکن بدعائک رب شقیہ، اور پروردگار کبھی ایسا نہیں ہوا کہ میں نے تجھ سے کوئی دعا مانگی ہو اور میں نامراد رہا ہوں. آج بڑی ہمت کر کے میں ایک دعا کر رہا ہوں جو عام حالات کے اعتبار سے تو پھر بڑی غیر معمولی دعا ہے. عام حالات دیکھیں، دنیاوی مسائل کو دیکھیں، فإنی خفت الموالی من ورائی، اور مجھے اندیشہ ہے اپنے بھائی بندوں سے، رشتہ داروں سے میرے بات، یعنی یہ کہ اس ہیکل سلیمانی کی خدمت کرنے والا مجھے کوئی مناسب آدمی نظر نہیں آ رہا کہ جو اس میری گدی پر بیٹھ سکے، میرے اس منصب کو سنبھال سکے. انی خفت الموالی من ورائی وکانت امراتی عاقرا، اور میری بیوی بانج ہے، فہب لی من لدنک ولیہ، تو مجھے خاص اپنے پاس سے کوئی ولی عطا کر. اب یہاں ولی کا لفظ کہا، کوئی میرا ساتھی ہو، کوئی ایسا ہو کہ جو میری ان چیزوں کا، یرثنی و یرث من آل یعقوب، جو میری وراثت جو ہے روحانی وراثت اور دینی وراثت اس کو سنبھال سکے. اور میری کیا ہے، یہ آل یعقوب کی وراثت ہے جو حضرت یعقوب علیہ السلام سے چلی آ رہی ہے، اس کا صحیح وارث بن سکے. وجعلہ رب رضیہ، اور پروردگار اسے تو بنائیو. رضی جو ہے یہ فعیل کے بدن پر ہے، راضی اور مرضا دونوں کے معنی میں آ جائے گا، وہ کہ جو راضی ہو اور جس کو راضی کر دیا گیا ہو، رضی اللہ عنہم و رضو عنہ، وہ دونوں پہلو جو ہیں رضی کے اندر آ جائیں گے. انہیں جب اب یہ بشارت مل رہی، یا زکریہ انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ، اے زکریہ ہم بشارت دیتے ہیں آپ کو ایک بیٹے کی، ایک لڑکے کی جن کا نام یحییٰ ہوگا، لم نجعل لہ من قبل سمیہ، ہم نے اس کا سا نام اس سے پہلے کسی کا نہیں رکھا، یا اس کی سی صفات اس سے پہلے کسی میں پیدا نہیں کی. یہ دونوں معنی ہو سکتے ہیں اس کے. قال رب انا یکون لی غلام، انہوں نے وہی بات عرض کی جو ہم پڑھ چکے ہیں پہلے، کہ پروردگار میرے ہاں بیٹا کیسے ہو جائے گا، وکانت امراتی آخر، میری بیوی بانج ہے، وقد بلغت من الکبر عتیہ، اور میں بوڑھا ہو گیا ہوں، سوکھ چکا ہوں، میرے سارے جو سوتے ہیں حیات کے وہ میرے اندر خشک ہو چکے ہیں. قال کذلک، کہا ایسے ہی ہوگا. قال ربک ہو علیہ حیٰ، تیرے پروردگار کا فرمانا یہ ہے کہ یہ مجھ پر آسان ہے،
وَقَدْ خَلَقْتُكَ مِنْ قَبْلُ وَلَمْ تَكُ شَيْئًا, تجھے بھی تو ہم نے پیدا کیا اس سے پہلے جبکہ تو کچھ بھی نہیں تھا. قَالَ رَبِّ اجْعَلْ لِي آيَةً, انہوں نے کہا کہ پروردگار پھر میرے لیے کوئی نشانی مقرر ہو جائے. قَالَ آيَتُكَ أَلَّا تُكَلِّمَ النَّاسَ ثَلَاثَ لَيَالٍ سَوِيًّا, کہا کہ نشانی یہ ہوگی تمہارے لیے کہ اب تم تین دن تک متواتر, تین راتوں تک متواتر گفتگو نہیں کر سکو گے لوگوں سے. وہاں سورہ آل عمران میں تھا ثلاثۃ ایامٍ الا رمضا, تین دن تک بات نہیں کر سکو گے مگر صرف اشاروں کے ناروں سے, یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کی گویائی سلب کر لی. فخرج علی قومہ من المحراب, پھر وہ نکلے اپنے اس حجرے سے جہاں وہ یہ سارا راز و نیاز ہو رہا تھا, عبادت ہو رہی تھی, دعا ہو رہی تھی, مناجات ہو رہی تھی. فاوحا الیہم, اپنی قوم پر آ کر انہیں وحی کے ذریعے سے کہا, وحی اشارہ کرنا, وحی کے جو لفظی معنی عربی زبان میں الاعلام بالسرعہ والخفا, کسی کو کوئی بات اشارے سے اور خاموشی سے بتا دینا دوسروں کو پتہ نہ چلے, یہ وحی ہے. تو وحی جو آتی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے, وہ پھر اس کی مختلف شکلیں ہیں, وہ ہم پڑھ چکے ہیں یا پڑھیں گے انشاءاللہ سورہ شورا کے اندر, جیسے تعارف قرآن کے ضمن میں اس کا تذکرہ آ چکا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی. اوحا الیہم, انہوں نے اشارے سے کہا, بات تو کر نہیں سکتے تھے, ان سبحوا بکرۃ وعشیہ, کہ یہ خاص وقت ہے, اس میں اللہ کا ایک خاص فیصلہ ہو رہا ہے, لہذا ذرا صبح و شام تم اللہ کی تسبیح و تحمید ذرا کثرت سے کرو. یا یحییٰ, اب ولادت ہو گئی حضرت یحییٰ کی اور وہ مخاطب ہے. یحییٰ خذ الکتاب بقوۃ, یحییٰ کتاب کو مضبوطی سے تھام لو. ظاہر بات ہے کہ تورات موجود تھی, زبور موجود تھی اور نبیوں کے صحیفے موجود تھے. وَآتَيْنَاهُ الْحُکْمَ سَبِيًّا, اور ہم نے حکمت اور دانائی اسے بچپن ہی میں عطا کر دی. بچپن ہی میں اللہ تعالیٰ نے انہیں, یوں سمجھیے کہ یہ دونوں شخصیتیں جو کنٹمپریریز ہیں, حضرت مسیح اور حضرت یحییٰ, جان دی بیپٹسٹ اور جیزس آف نظرت, یہ دونوں جو ہیں غیر معمولی شخصیتیں ہیں, عام لوگوں کی طرح کے نہیں ہیں. انبیاء اور رسول کے اندر بھی ان کی قسم کے اوصاف جو ہیں آپ کو اور نہیں ملیں گے. تو فرمایا کہ ان کو بچپن ہی میں ہم نے حکمت عطا کر دی. وَحَنَانًا مِن لَّدُنَّا, اور سوز و گداز ہم سے محبت, اور محبت بھی سوز و گداز والی, ان کی طبیعت کے اندر رقت, سوز و گداز. حَنَانًا مِن لَّدُنَّا وَزَكَا, اور ہم نے ستھرائی, پاکیزگی, پاکی ان کی گھٹ گھٹی کے اندر گھول گھول کر ڈال دی. وَكَانَ تَقِيًّا, اور بہت ہی متقی تھے. وَبَرًّا بِوَالِدَيْهِ, اور اپنے والدوں کے ساتھ بہت حسن سلوک کرنے والے, ادب کرنے والے. وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارًا عَصِيًّا, نہ وہ خود سر تھے اور نہ سخت تھے, بلکہ یہ کہ شاید یہ اس قسم کی کوئی باتیں غالباً کہیں انجیل وغیرہ میں آ گئی ہوں گی جس کی نفی کے لیے یہ الفاظ یہاں آ رہے ہیں. جیسے کہ حضرت مسیح کے بارے میں تو انجیل میں کچھ الفاظ ہیں کہ حضرت مریم کو انہوں نے استحقار کے ساتھ خطاب کیا, وہ عورت, اس طرح کے الفاظ. تو قرآن نے کہا کہ نہیں, وہ ایسا نہیں تھا, وہ اپنی والدہ کے ساتھ اس طرح کی جو ہے گستاخی کے ساتھ پیش آنے والا نہیں تھا. شاید ایسی کوئی بات میرے ذہن میں نہیں ہے. وسلام علیہ یوم ولدہ, اور سلام اس پر جس دن کے اس کی ولادت ہوئی. وہ یوم یموت, اور جس دن کے وہ مرے. وہ یوم یبعث حیا, اور جس دن کے وہ اٹھایا جائے دوبارہ زندہ کر کے. اب یہ تو قصہ ہو گیا حضرت زکریہ اور حضرت یحییٰ کا. واذکر فی الکتاب مریم, اب ذکر کیجئے اس کتاب میں, قرآن میں, مریم کا. سلام علیہا, اذ انتبذت من اہلہا مکانا شرقیا, جبکہ انہوں نے اپنے آپ کو اپنے لوگوں سے ایک شرقی گوشے کے اندر مقید کر لیا. کوئی اعتکاف کی شکل جیسے ہوتی ہے, کوئی پردہ لگا دیا ہوگا کہ ہیکل کے مشرقی گوشے کے اندر کہیں انہوں نے عبادت کے لیے یا کوئی خاص اسی طرح کے معاملے کے لیے لوگوں سے علیحدہ ہو کر. فاتخذت من دونہم حجابا, ان سے انہوں نے پردہ تان لیا اور لوگوں سے علیحدہ ہو کر, باقی لوگ جو تھے ان سے علیحدہ ہو کر وہ گویا خلوت کا ایک سامان ہو گیا. فارسلنا الیہا روحنا, تو ہم نے اس کی طرف اپنے ایک فرشتے کو بھیج دیا. روح فرشتہ, پھر دیکھیے نوٹ کر لیجیے, فرشتہ بھی روح, وحی بھی روح, اور قرآن بھی روح, اور روح انسانی بھی روح. فارسلنا الیہا روحنا فتمثل لہا بشرا سویا, تو اس نے صورت اختیار کر لی ان کے سامنے ایک مکمل انسان کی. قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا, اب حضرت مریم سلام علیہا ایک دم دہشت زدہ ہو گئی, میں اللہ کی پناہ طلب پکڑتی ہوں تمہارے, تم سے, اگر تو واقعی کوئی تقی ہے, وہ نیک آدمی ہے, یعنی اس میری خلوت میں, میری علیحدگی کے اندر اس طرح اچانک تمہارا آ جانا کوئی برا ارادہ تو نہیں ہے, کوئی نیت تمہاری خراب تو نہیں ہے. انی اعوذ بالرحمن منکا, میں پناہ پکڑتی ہوں رحمان کی تمہارے, تم سے, ان کنت تقیا, اور اس میں اپیل بھی ہے اگر تم متقی ہو اور اللہ کے ڈرنے والے ہو تو کسی غلط قسم کا ارادہ نہ کرنا.
قال انما انا رسول ربك، انہوں نے کہا نہیں میں انسان نہیں ہوں، میں تو آپ کے رب کی طرف سے بھیجا ہوا فرشتہ ہوں. لأهب لك غلاما زكيا، اللہ تعالیٰ نے مجھے بھیجا ہے کہ آپ کے لیے ایک بہت ہی پاک اولاد جو ہے وہ میں آپ کو عطا کروں آپ کے لیے. قالت انا يكون لي غلام، حضرت مریم نے کہا میرے لیے بیٹا کیسے ہو جائے گا. ولم يمسسني بشر، مجھے کسی مرد نے آج تک چھوا تک نہیں ہے. ولم اكو بغيا، اور نہ میں کوئی آبرو باختہ عورت ہوں، میں کوئی اس طرح کی آوارہ عورت نہیں ہوں، نہ کسی مرد سے میرا کوئی معاملہ ہوا ہے. قال كذلك قال ربك هو علي حيٌ، ایسے ہی ہوگا بغیر کسی مرد کے اس کے تعلق کے اور بغیر کسی اور اس طرح کے معاملے کے اولاد آپ کے ہاں ہوگی، بیٹا ہوگا. قال ربك هو علي حيٌ، آپ کا رب فرماتا ہے کہ مجھ پر بڑا آسان ہے، میرے لیے کوئی بھاری بات نہیں ہے. وَلِنَجْعَلَهُ آیَةً لِلنَّاسِ، اور اس کو تو ہم بنانا چاہتے ہیں لوگوں کے لیے ایک نشانی. حضرت عیسیٰ کی ولادت معجزانہ، رفع سما بھی معجزانہ، پھر بڑے بڑے معجزے جو ہیں، تو اس اعتبار سے واقعہ یہ ہے کہ ان کی شخصیت بہت ہی ایک یعنی غیر معمولی اور بہت مبیض شخصیت ہے. وَرَحْمَةً مِنَّا، اور انہیں ہم ذریعہ بنانا چاہتے ہیں اپنی رحمت کا. وَكَانَ أَمْرًا مَقْضِيًّا، اور یہ تو وہ کام ہے، یہ فیصلہ وہ ہے. كَانَ أَمْرًا مَقْضِيًّا، یہ طے شدہ ہے، اللہ کی طرف سے اس کا فیصلہ ہو چکا ہے. فَحَمَلَتْهُ، تو انہیں اس کا حمل ٹھہر گیا. فَانْتَبَذَتْ بِهِ مَكَانًا قَصِيًّا، تو اب وہ اسے لے کر دور جگہ چلی گئی. یہ ہے بیت لحم جو 8 میل کے فاصلے پر تھا اس ہیکل سلیمانی سے، وہاں علیحدگی میں. چونکہ اب ظاہر بات ہے کہ حمل بڑھے گا، اب لوگ کیا ہیں دیکھیں گے کیا کریں گے، کسی جگہ پر انہوں نے تنہائی میں کسی جگہ جا کر اپنے آپ کو علیحدہ جو آئسولیٹ کر لیا، فانتبذت بھی آئسولیٹ کر لیا اپنے آپ کو، اب اس کو لے کر اپنے حمل کو لے کر. فانتبذت بھی مکانا قصیا، ایک دور کی جگہ بعید مکان میں. فاجاہ المخاض الى جذع النخلہ، تو جب وہ ولادت کا وقت ہوا اور درد ذہ ہوئے تو اس درد کے اندر وہ ایک کھجور کی جڑ کو انہوں نے مضبوطی سے پکڑا. قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا، اور کہا کاش کہ میں اس سے پہلے مر چکی ہوتی. اب کیا کہوں گی، کیا منہ دکھاؤں گی، اس بچے کا کیا کروں گی، کہاں لے کے جاؤں گی، دنیا کیا کہے گی، میری صورت کیا بنے گی. اللہ کی وہ بندی جو ہے کانپ رہی ہے، لرز رہی ہے. یا ليتني مت قبل هذا، کاش کہ میں اس سے قبل مر چکی ہوتی. وكنت نسيا منسيا، اور مجھے بھول چکے ہوتے لوگ، میری یاد بھی لوگوں کے ذہنوں سے محو ہو چکی ہوتی. کاش. فَنَادَاهَا مِن تَحْتِهَا، تو پکارا اسے اس کے نیچے سے. عام خیال یہ من کے حوالے سے یہ ہے کہ فرشتہ ہی ہے کہ جس نے پھر پکارا ہے وہ، لیکن نیچے ہے، یہ ذرا اونچائی پر ہے، بلندی پر ہے، اور وہ کہیں نیچے ہے، نشیب میں ہے. اور اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ ولادت کے موقع پر اور وضع عمل کے موقع پر اس کا قریب ہونا ویسے بھی مناسب نہیں. لیکن ایک اس کی جو قرآت ہمارے آفیشیل قرآتوں میں من بھی ہے، فَنَادَاهَا مَن تَحْتَهَا، پکارا اسے اس نے جو اس کے نیچے تھا، یعنی ولادت ہو گئی ہے حضرت مسیح علیہ السلام کی اور بچہ جو ہے اب وہ بول رہا ہے. میں اس معنی کو زیادہ ترجیح دیتا ہوں، اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ اگر بچے نے اس وقت کلام نہ کیا ہوتا تو کیسے یقین آتا کہ حضرت مریم لے کر آتی اس بچے کو کہ بعد میں یہ بچہ بول پڑے گا. اللہ تعالیٰ نے وہاں اس بچے سے کلام کرا دیا ہے، انہوں نے دیکھ لیا ہے بچہ بول رہا ہے، تو بچے نے من تحتہا، یہ میرے نزدیک وہ قرآت بھی وہ زیادہ صحیح ہے اور ہے ہماری آفیشیل قرآت میں ہے یہ من تحتہا و من تحتہا. تو جو بھی تھا نیچے انہوں نے، اس نے کہا لا تحزنی، اگر واقعتاً حضرت مسیحی بچے وہ بچہ جو نومولود ہے وہی بول رہا ہے، تو گویا کہ لا تحزنی امی جان، آپ اس میں پریشان نہ ہو، غمگین نہ ہو. قد جعل ربک تحتک کے سریا، اور دیکھیے اب اللہ تعالیٰ نے آپ کے قدموں تلے ایک چشمہ نکال دیا ہے. وَحُزِّي إِلَيْكِ بِجِذْعِ النَّخْلَةِ، اور ذرا اسی درخت کے جو سوکھی جڑ درخت کی اس کو ذرا ہلائیے. تُسَاقِطْ عَلَيْكِ رُطْبًا جَنِيًّا، تو یہ تازہ اور بڑی تازہ جو ہیں پکی ہوئی کھجوریں آپ پر گریں گی. فَكُلِي وَاشْرَبِي، اب یہ سارا معجزہ کو دیکھ رہی ہیں، تب جرأت ہوئی ہے انہیں بچے کو لے کر آنے کی کہ بچہ بول بھی گیا ہے اور اسی سوکھی ہوئی وہ کھجور کے جو ہے تنے میں سے کھجوریں جو ہے پکی ہوئی اور بڑی تازہ جو ہے وہ بھی گر رہی ہے، چشمہ بھی پانی کا نکل آیا ہے. فَكُلِي وَاشْرَبِي، تو کھائیے اور پیئے. وَقَرِّي عَيْنَا، اور اپنی آنکھیں ٹھنڈی کیجئے. فَإِمَّا تَرَيِنَّ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا، تو پھر اگر آپ دیکھیں کسی انسان کو، کوئی انسان آپ کے سب سے پوچھے
فقولی تو کہہ دیجئے انی نظر تو للرحمن صوما فلن اکلم الیوم انسیا، میں نے تو رحمان کے لیے ایک روزے کی نظر مانی ہوئی تھی، میں نے روزہ رکھا ہوا، میں کسی انسان سے بات نہیں کر سکتی. وہاں کے ان کے ہاں روزے کے اندر کھانے پینے پر جو پابندی تھی جو ہمارے ہاں ہوتی ہے وہ بھی تھی، اس کے علاوہ بولنے پر گفتگو پر بھی پابندی تھی. فَأَتَتْ بِهِ قَوْمَهَا تَحْمِلُهُ، اب وہ آ گئی اس کو لے کر اپنی قوم کے پاس. اب ان کا حوصلہ ہے، انہوں نے وہ معجزہ دیکھ لیا ہے، یہ میری رائے ہے واللہ عالم. عام طور پر اس کا تذکرہ نہیں ہے کہیں، اور یہ کہ من تحتہا میں سمجھا یہی گیا ہے کہ فرشتے ہی نے یہ سب سارا کلام کیا ہے. فقطت میں ہی قومہ تحملو، وہ اب آئیں اپنی قوم کے پاس اپنے بچے کو لیے ہوئے. قالوا یا مریم لقد جئت شیئا فریا، اب انہوں نے اے مریم یہ تو تم بڑا طوفان چڑھ لائی ہو، یہ کیا کر لائی ہو، یہ تمہارے ہاں تمہارے گود میں بچہ ہے، یہ کس کا بچہ ہے؟ یا اخت ہارون، اے ہارون کی بہن، ہو سکتا ہے کہ ان کے ایک بھائی ہو ہارون نامی، اور ہو سکتا ہے کہ چونکہ حضرت ہارون کی نسل سے ہیں یہ، لہذا صرف ان کی طرف ایک نسبت دی ہو کہ تم سوچو کس جد امجد کی تم نسل سے ہو اور تم نے کس قدر یہ گری ہوئی حرکت کی ہے. یا اخت ہارون ماں کانا ابو کے برا سوئی و ماں کانت ام کے بغیہ، نہ تو تیرا والد جو ہے وہ کوئی برا انسان تھا اور نہ تیری والدہ جو ہے وہ کوئی بدکار عورت تھی، یہ تم کیا کر لائی ہو؟ فاشارت الیہ، تو حضرت مریم نے اشارہ کر دیا حضرت اس بچے کی طرف، عیسیٰ کی طرف. قالو کیف نکلم من کان فی الارض مہد سبیہ، کیسے ہم اس سے بات کریں، اس سے کیا پوچھے، اس یہ ہمیں کیا بتائے گا، بچہ ہے پگھوڑوں میں یا گود کے اندر. قال انی عبداللہ، اب وہ بچہ بولا حضرت مسیح نے کہا میں اللہ کا بندہ ہوں. آتانی الکتاب، اللہ نے مجھے کتاب عطا کی ہے. وجعلنی نبیا، اور مجھے نبی بنایا ہے. وجعلنی مبارکاً اینما کنت، اور مجھے مبارک بنایا ہے، بابرکت بنایا جہاں کہیں بھی میں ہوں گا. واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا، اور مجھے تاکید کی ہے اللہ نے زکاۃ کی اور نماز کی جب تک میں زندہ رہوں. وبرم بوالدتی، اور میں اپنی والدہ کا فرما بردار ہوں، خدمت گزار ہوں. لم یجعلنی جبارن شقیا، اللہ تعالیٰ نے مجھے زبردست اور سخت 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 تندخو نہیں بنایا ہے. والسلام علیہ، اور سلام ہے مجھ پر یوم ولدتو، جس دن کہ میری مجھے جنا گیا، میری ولادت ہوئی. و یوم اموتو، جس دن کہ میں مروں گا. و یوم ابعث حیا، اور جس دن کہ مجھے اٹھایا جائے گا زندہ کر کے. ذالک عیسی ابن مریم، یہ ہے عیسیٰ ابن مریم، یہ ہے حقیقت عیسیٰ ابن مریم کی علیہ الصلاۃ والسلام، علیہم الصلاۃ والسلام. قول الحق الذی فیہ یمترون، یہ ہے وہ قول حق، قول فیصل، صد فیصد درست، جس کے بارے میں یہ جھگڑتے ہیں. ما کان للہ ان یتخذ من ولد سبحانہ، اللہ کے شان کے شایان نہیں ہے یہ کہ وہ کسی کو اپنا بیٹا بنائے. سبحانہ، وہ پاک ہے اس سے. اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون، جب وہ کسی چیز کا فیصلہ کرتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ ہو جا، وہ ہو جاتی ہے. یعنی جو باپ کا حصہ تھا ولادت مسیح میں، وہ اللہ تعالیٰ کے ایک حرف کن کے ذریعے سے پورا ہوا. اسی لیے یہ کلمہ ہے اللہ، کلمت من ہو، اللہ کا خاص کلمہ ہے. باقی چیزیں جو ہیں انسان، جو ہے انسان کے ہاں جو بھی قانون قاعدے کے مطابق، جو بھی بایولوجیکل جو طریقہ ہے اس کے مطابق ہو رہے ہیں، وہ چل رہا ہے. لیکن جہاں وہ ایک رکھنا ہے، وہاں اللہ کا ایک خصوصی کن جو ہے، اس نے اس خلا کو پر کیا ہے. ان اللہ ربی و ربکم، اور یقین اللہ ہی میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے. فاعبدوہ، پس اسی کی بندگی کرو اور پرستش کرو. ھذا صراط مستقیم، یہی سیدھا راستہ ہے. فاختلف الاحزاب من بینہم، تو جماعتوں نے، گروہوں نے، فرقوں نے اپنے آپس میں اختلافات پیدا کر لیے، غلط غلط باتیں جو ہے گھڑ لی. فویل للذین کفروا من مشہد یوم عظیم، تو ہلاکت اور بربادی اور تباہی ہے ان کافروں کے لیے اس دن کی پیشی، اس بڑے دن کی پیشی سے. اس بڑے دن جب پیش ہو گئے، حقیقت کھل جائے گی، حضرت مسیح کی حقیقت بھی واضح ہو جائے گی، تو جو انہوں نے من گھڑت عقیدے بنا لیے تھے، جن لوگوں نے ان عقیدوں پر جان دی ہوگی، ان کے لیے پھر ہلاکت اور بربادی ہوگی. اسمع بہی وابصر، اس پیشی کے دن تو ان کی سماعت بھی کیا اچھی ہوگی، اور آنکھیں بھی کتنی کھلی ہوں گی، ہر حقائق کو وہ دیکھ رہے ہوں گے، کیا ہی اچھا سن رہے ہوں گے اور کیا ہی اچھا دیکھ رہے ہوں گے. یوم یاتوننا، جس دن کہ وہ ہمارے پاس آئیں گے. لیکن الظالمون اليوم فی ضلال مبین، لیکن آج یہ ظالم جو ہے کھلی گمراہی میں مبتلا ہیں. وانذرهم یوم الحسرت اذ قضی الامر، اور اے نبی ان کو خبردار کر دیجئے اس یوم الحسرت سے، وہ جو یوم قیامت ہے، حسرت کا دن ہے وہ، جس دن کے فیصلے کر دیے جائیں گے. وہم فی غفلت فہم لا یؤمنون، اور یہ غفلت کے اندر مبتلا ہیں اور ایمان نہیں لائیں گے. انا نحن نرث الارض ومن علیہا،
ہم ہی یقیناً وارث ہوں گے زمین کے، سب ختم ہو جائیں گے، زمین اور اس کا سب کچھ جو کچھ مال اس کی وراثت ہمیں منتقل ہو جائے گی، وَإِلَيْنَا يُرْجَعُونَ اور ہماری ہی طرف یہ لوٹائے جائیں گے۔ وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ اور ذرا تذکرہ کیجئے اس کتاب میں ابراہیم کا بھی، اِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا یقیناً وہ صدیق نبی تھے، اِذْ قَالَ لِأَبِيهِ یاد کرو جبکہ انہوں نے کہا اپنے والد سے، یا ابت ابا جان لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ کیوں آپ پوچھتے ہیں بندگی کرتے ہیں ایسی چیزوں کی جو نہ سن سکتے ہیں نہ دیکھ سکتے ہیں، وَلَا يُغْنِي عَنْكَ شَيْئًا نہ آپ سے کسی چیز کو دور کر سکتے ہیں کہ آپ کے کچھ کام آ سکتے ہیں، یا ابت ابا جان، یہ بہترین مقام ہے قرآن مجید کا کہ کوئی داعی کوئی مبلغ کوئی حق کی طرف بلانے والا اپنے بڑے کسی بزرگ کو اگر بلا رہا ہو تو کس انداز میں بلائے گا، ظاہر بات ہے کہ اس کا ادب ملحوظ رکھتے ہوئے، یا ابت ابا جان ابا جان، اس انداز میں، لٹھ مارنے کے انداز میں نہیں، یا ابت انی قد جانی من العلم ما لم یاتک، ابا جان میرے پاس وہ علم آیا ہے جو آپ کے پاس نہیں آیا تھا، میرے پاس وہی آئی ہے، اللہ نے مجھے حقائق سے واقف کیا ہے، فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى میرے پاس وہ ہدایت آئی ہے، فَاتَّبِعْنِي بس میری پیروی کیجئے، میرے پیچھے چلیے، میرا کہنا مانیے، اَهْدِكَ صِرَاطًا سَوِيًّا میں آپ کو دکھاؤں گا سیدھا راستہ، رہنمائی کروں گا آپ کی سیدھی راستے کی طرف، یا ابت ابا جان لا تعبد الشیطان دیکھیے شیطان کی بندگی نہ کیجئے، ان الشیطان کان للرحمن عصیا یقیناً یہ شیطان جو ہے وہ رحمان کا باغی تھا، نافرمان تھا، اس نے سرکشی کی تھی، یا ابت انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن ابا جان مجھے بڑا اندیشہ ہے کہ آپ کو رحمان کی طرف سے کوئی عذاب آپ پر نہ آ جائے، آپ پکڑے آپ کو رحمان کی طرف سے کوئی عذاب، فتکون علی الشیطان ولیا تو پھر آپ شیطان ہی کے ساتھی بن کر رہ جائیں، قال راغب انت عن آلہتی یا ابراہیم کہاں یہ لجاجت ہے، کہاں یہ استدعاء کا انداز ہے، کہاں یہ فرعونی انداز میں کہا ہے باپ نے، ابراہیم کیا تم میرے آلیہ سے میرے معبودوں سے کنارہ کشی کر رہے ہو، راغب انت عن آلہتی یا ابراہیم لئن لم تنتہی اگر تم باز نہ آئے لارجمنک میں تمہیں رجم کر دوں گا، ہلاک کر دوں گا، سنسار کر دوں گا، واہجرنی ملیا اور فوراً تو ذرا میری نگاہوں سے دور ہو جاؤ، میں تمہاری اس بات کو برداشت نہیں کر سکتا، فوراً میری نگاہوں سے دور ہو جاؤ، کچھ دیر کے لیے تو میری نگاہوں سے چلے جاؤ، قال سلام علیک انہوں نے کہا سلام، ساستغفر لک ربی میں اپنے رب سے آپ کے لیے استغفار کرتا رہوں گا، انہ کان بی حفیہ وہ مجھ پر بڑا مہربان ہے، وَأَعْتَذِرُكُمْ وَمَا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ اور میں کنارہ کشی کرتا ہوں آپ سے بھی اور ان تمام معبودوں کو جن کو آپ پوج رہے ہیں اللہ کے سوا، وَأَدْعُو رَبِّي میں تو اپنے رب کو پکاروں گا اسی سے دعا کروں گا، عَسَى أَلَّا أَكُونَ بِدُعَاءِ رَبِّي شَقِيًّا اور مجھے یقین ہے کہ میں اپنے رب کو پکار کر اس سے دعا کر کے نامراد نہیں رہوں گا، فَلَمَّا أَعْتَذَرَ لَهُمْ جب ابراہیم نے ان سے کنارہ کشی کر لی، وَمَا يَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ اور ان سب سے بھی کنارہ کشی کر لی جن کو پوج رہے تھے اللہ کے سوا، وَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ تو ہم نے اسے اسحاق جیسا بیٹا یعقوب جیسا پوتا عطا کیا، وَكُلًّا جَعَلْنَا نَبِيًّا اور ان دونوں کو بھی ہم نے نبوت سے سرفراز فرمایا، وَوَهَبْنَا لَهُم مِّن رَّحْمَتِنَا اور ان کو ہم نے خاص اپنی رحمت سے فضل سے عطا فرمایا، وَجَعَلْنَا لَهُم لِسَانًا صِدْقٍ عَلِيًّا اور ان کے لیے ہم نے اعلیٰ تذکرہ اور اعلیٰ شہرت جو ہے دنیا کے اندر باقی رکھی، رفعنا لک ذکرک کی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی آل کا بھی دنیا کے اندر بول بالا رہا، واذکر فی الکتاب موسیٰ انہ کان مخلصا وکان رسولا نبیا وناديناه من جانب الطور الایمن وقربناه نجیا ووهبنا له من رحمتنا اخاه هارون نبیا واذکر فی الکتاب اسماعیل انہ کان صادق الوعد وکان رسولا نبیا وکان یأمر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ وکان عند ربہ مرضیا واذکر فی الکتاب ادریس انہ کان صدیقا نبیا ورفعناہ مکانا علیا صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللہم ربنا آنس وحشتنا فی قبورنا وارحمنا بالقرآن العظیم اللہم اجعله لنا اماما ونورا وہدا ورحمہ
اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين. کل ہم نے سورہ مریم کا آغاز کر لیا تھا اور تقریباً نصف کا ہم ترجمہ کر چکے ہیں، لیکن یہ بات بیان ہونے سے رہ گئی کہ مکی اور مدنی صورتوں کے جس تیسرے گروپ میں اس وقت ہم ہیں، جس کی مکیات کا آغاز ہوا تھا سورہ یونس سے، تو اس میں 9 صورتیں ہم پڑھ چکے ہیں. جیسا کہ میں نے عرض کیا، وہ 9 صورتیں 3-3 صورتوں کے سب گروپس کی شکل میں ہیں. ہر سب گروپ میں ایک جوڑا ہے جس کے اندر وہ نسبت زوجیت بتمام و کمال موجود ہے، اور ایک منفرد مزاج کی صورت ہے، سورہ یونس سورہ ہود ایک جوڑے کی حیثیت سے. سورہ یوسف منفرد ہے، ایک ہی نبی کے حالات پر پوری صورت جو ہے وہ مشتمل ہے. پھر سورہ رعد اور سورہ ابراہیم یہ جوڑے کی شکل میں ہے. سورہ حجر یہ منفرد مزاج کی ہے، بلکہ اس پورے گروپ میں یہ اس اعتبار سے قدرے مختلف نظر آتی ہے کہ اس کا انداز جو ہے وہ ابتدائی زمانے کی صورتوں کا ہے، مضامین کی مناسبت بھی انہی سے ہے. چھوٹی چھوٹی آیتیں ہیں، ردم جو ہے وہ بہت تیز ہے، صوتی آہنگ بہت نمایاں ہے، ڈیوائن میوزک جو ہے، جو ملکوتی غنا ہے، وہ اس میں بہت نمایاں ہے. پھر 3 صورتیں، سورہ نحل سب سے بڑی ہے اس سب گروپ میں، یہ منفرد مزاج کی ہے. لیکن اس کے بعد سورہ بن اسرائیل اور سورہ کہف، یہ ایک نہایت حسین و جمیل جوڑا ہے. اب پھر 3 صورتیں جو آ رہی ہیں، سورہ مریم، پھر سورہ طہٰ، سورہ انبیاء. یہاں بھی معاملہ وہی ہے کہ ان میں سے 2 صورتیں جو ہیں، سورہ مریم اور سورہ انبیاء، ان میں بڑی گہری مشابہت ہے. اور یہ قصص النبیین کے انداز میں یہاں تذکرہ ہے انبیاء کرام کا، انباء الرسل کے انداز میں نہیں ہے. وہ جو انداز سورہ کہف، سورہ آراف میں ہم نے دیکھا، سورہ ہود میں ہم نے دیکھا کہ رسول آئے، انہوں نے دعوت دی، قوم نے انکار کیا، قوم ہلاک کر دی گئی. یہ انداز جو انباء الرسل ایام اللہ، اس کا نہیں ہے. لیکن یہ کہ ایک جو ہے اس سب گروپ میں منفرد صورت ہے، اور وہ ہے سورہ طہٰ. یہ اس اعتبار سے کہ تقریباً پوری ایک ہی رسول کے حالات پر مشتمل ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام. 8 میں سے 5 رکوع مسلسل جو ہیں وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حالات پر ہیں، اور ان کی ایک نسبت جو معمولی قائم ہو جاتی ہے اس سورہ مبارکہ کی سورہ یوسف کے ساتھ، وہ یہ ہے کہ تاریخی اعتبار سے ہمیں معلوم ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں بنی اسرائیل مصر میں جا کر آباد ہوئے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے انہیں پھر جو مصر میں فرعونیوں نے انہیں جو اپنا غلام بنا لیا تھا، اس غلامی سے نجات دلائی، اور وہ واپس مصر سے نکل کر پھر اپنے آبائی وطن جو ہے سمجھیے، جو حضرت ابراہیم کا مسکن تھا، یعنی فلسطین کی طرف روانہ ہوئے. تو ان میں بھی ایک نسبت قائم تو ہو جاتی ہے، لیکن وہ فاصلے سے ہے. سورہ مریم میں اور سورہ انبیاء میں آپ کو قصص النبیین کے انداز کا بات ملے گی، تو یہ آپ جب ہم پڑھیں گے تو بات نمایاں ہو جائے گی. سورہ مریم میں ہم نے اب تک جو پڑھا ہے، سب سے پہلے حضرت زکریہ حضرت یحییٰ کا تذکرہ ہوا پہلے رکوع میں، دوسرا رکوع بہت طویل ہے، اس میں حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ کا سلام علیہم ان کا تذکرہ ہوا ہے، تیسرے رکوع میں پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، اور ان کے ساتھ ہی پھر حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب کا تذکرہ ہوا ہے. حضرت ابراہیم کے بارے میں کہا گیا کہ انہ کان صدیقا نبیا. اب یہ ایک نئی ترکیب ہے کہ جو پہلی مرتبہ قرآن مجید میں آئی ہے، اور میں نے اسی لیے آج جو ہیں کئی آیات تلاوت کی ہیں اگلے رکوع کی، کہ آپ یہ دیکھ سکیں کہ 2 کے بارے میں آ رہا ہے رسولا نبیا. حضرت اسماعیل اور حضرت موسیٰ علیہ السلام رسولا نبیا، انہ کان رسولا نبیا، اور 2 ہی کے بارے میں آیا انہ کان صدیق النبیا، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت ادریس علیہ السلام. تو اس میں فرق کیا ہے؟ ظاہر بات ہے کہ الفاظ مختلف ہیں، ترکیب مختلف ہے، تو یقیناً ان کا مفہوم جدا ہے. اگرچہ بہت ہی میرے علم کی حد تک کسی نے اس پر توجہ نہیں کی ہے، بلکہ ایک بہت بڑے عالم تھے جو مفسر قرآن بھی ہیں، ان سے جب میں نے تذکرہ کیا تو ان کا کہ کیا واقعی ایسا ہے، یعنی یہ کہ وہ تفسیر بھی لکھ چکے تھے لیکن انہوں نے توجہ نہیں کی. ہوتا یہ ہے کہ آدمی جب گزر جاتا ہے تیزی کے ساتھ، اگر کسی چیز کی توجہ نہیں ہوتی، کیا واقعی ایسا ہے کہ 2 کے بارے میں ہے رسول النبیہ اور 2 کے بارے میں ہے صدیق النبیہ؟ تو میں نے ان سے سوال کیا تھا کہ اس میں پھر کیا فرق ہے. اس کے لیے میں چاہتا ہوں کہ جو جس حد تک کہ مجھ پر وہ بات اللہ تعالیٰ نے منکشف فرمائی ہے، وہ آپ پر بھی میں
آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں کہ یہ جو ہم پڑھ چکے ہیں، ایک تو سورہ فاتحہ میں اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، راستہ ان کا ہمیں دکھا اور ان کے راستے پر چلا جن پر تیرا انعام ہوا، اس کی وضاحت سورہ نساء میں آئی. ومن یطع اللہ والرسول فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. یہ منعم علیہم جو ہیں، جن پر اللہ تعالیٰ کا انعام ہوا ہے، یہ جو جماعت ہے منعم علیہم کی، اس کے چار درجات ہیں. اوپر سے چلیں گے تو انبیاء سب سے اوپر ہیں، پھر نیچے ان کے درجہ ہے صدیقین کا، پھر ان سے نیچے شہداء کا، اور پھر بیس لائن سمجھیے کہ وہ صالحین مومنین، جو نیک دل مسلمان ہیں، مخلص ہیں، صادق القول ہیں، صادق الایمان ہیں، یہ گویا کہ بیس لائن ہے. نیچے سے چلیں گے تو اس بیس لائن سے اگر کوشش ترقی کرے گا تو پھر درجہ اس کے لیے کیا ہے، شہادت کا ہے، اس کے اوپر ایک درجہ صدیقیت کا ہے، اور یہ آخری درجہ ہے، اس لیے کہ اس سے آگے نبوت کا جو درجہ ہے وہ اکتسابی نہیں ہے، وہ تو وہ بھی ہے، اور وہ دروازہ بھی اب بند ہو چکا، وہ ہمیشہ کے لیے وہ آؤٹ آف باؤنڈ ہے اب نوع انسانی کے لیے، وہ نبوت کا دروازہ بند ہو چکا. اس صدیقین اور شہداء کے درمیان کیا فرق ہوتا ہے، اس کو اب سمجھ لینا چاہیے، اور اس کو جدید سائیکالوجی کی دو اصطلاحات کے حوالے سے آپ بڑی آسانی سے سمجھ سکیں گے. اللہ تعالیٰ نے عام طور پر انسانوں کو دو مختلف مزاجوں پر بنایا ہے، ایکسٹروورٹس انٹروورٹس. کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ جو باہر کی دنیا سے انہیں زیادہ دلچسپی ہوتی ہے، کچھ کھیل کود میں، سیر میں، باغ، یہ وہ، باہر کی دنیا سے ملنا جلنا، لوگوں سے ملیں گے، وہ پبلک میں ہوں گے، مجلس میں ہوں گے تو زیادہ چہکیں گے، زیادہ خوش ہوں گے. کچھ لوگ برعکس مزاج کے ہوتے ہیں، وہ دروں بھی قسم کے لوگ ہوتے ہیں، انٹروورٹس. وہ اپنے خیالات ہی میں مگن رہتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں، سوچ بچار کرتے ہیں، انہیں تنہائی زیادہ پسند ہوتی ہے، تنہائی میں وہ زیادہ خوش رہتے ہیں. تو یہ ایکسٹروورٹس اور انٹروورٹس دو مزاج ہیں بنیادی طور پر، اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں مختلف مزاج جو ہیں، اور ایک ہوتی ہے تیسری ایک کیفیت کے جس میں یہ دونوں چیزیں بڑے توازن کے ساتھ ہو، ایمبیورٹ. یہ بہت شاز ہوتا ہے، بہت شاز ہوتا ہے، بہت کم لوگ ہوتے ہیں دنیا میں کہ جو واقعتاً اس میں توازن قائم کر سکیں، یا ادھر کا رجحان ہوگا یا ادھر کا رجحان ہوگا. تو جو یہ انٹروورٹس ہوتے ہیں، جو غور و فکر کرتے رہتے ہیں، ان کے اندر جو ہے وہ یوں سمجھیے کہ فطرت کی جو اصل حقائق ہیں وہ کچھ زیادہ محفوظ رہتے ہیں ان کے غور و فکر کی وجہ سے. پھر وہ کائنات کے بارے میں بھی سوچتے ہیں، تو اس کائنات کی تمام آیات الہیہ بھی گویا کہ ان سے ہم کلام ہوتی ہیں، اشارے کرتی ہیں. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جن تک گویا کہ وہ حقائق از خود روشن ہو چکے ہوتے ہیں ان تک، کہ جیسے ہم نے سورہ فاتحہ پڑھتے ہوئے کہا کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں اپنی فطرت سلیمہ اور عقل سلیم کی رہنمائی میں یہاں تک تو پہنچ گئے کہ اللہ کو پہچان لیا، آخرت کو پہچان لیا، یہ بھی سمجھ لیا کہ اللہ ہی کی بندگی کرنی چاہیے، کیسے کریں یہ پتہ نہیں، اہدنا الصراط المستقیم، اب وہ راستہ مانگتے ہیں کہ ہمیں راستہ دکھا. یہ صدیقین ہوتے ہیں، اور ان کی شان یہ ہوتی ہے کہ جیسے ہی کسی نبی کی دعوت ان کے کان میں آتی ہے وہ ایسے لپک کر قبول کرتے ہیں کہ گویا کہ منتظر بیٹھے تھے، جیسے کوئی شخص وضو کر کے بیٹھا ہوا کہ بس اذان کی آواز آئے اور میں چلوں، اتنا ہی ہوتا ہے. اسی لیے حضور نے فرمایا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہ میں نے جس کے سامنے بھی ایمان کی دعوت پیش کی اس نے کچھ نہ کچھ توقف ضرور کیا سوائے ابو بکر کے، ایک لفظ لہجے کا توقف نہیں کیا، گویا کہ وہ تو تیار بیٹھے ہوئے تھے. البتہ جو ایکسٹروورٹس ہوتے ہیں وہ چونکہ ان کی توجہ نہیں ہوتی حقائق کی طرف، وہ دنیا میں مگن ہیں، کھیل کود میں ہیں، شکار میں ہیں، کشتیوں میں ہیں، ہنسی مذاق میں ہیں، گفتگوؤں میں لگے ہوئے ہیں، تو انہیں کچھ زیادہ غور و فکر کی ان کے اندر جو ہے طبیعت کے اندر میلان نہیں ہوتا اس کا، لہذا انہیں دیر لگ جاتی ہے نبی کی دعوت کو سمجھنے میں، اس کی طرف متوجہ ہونے میں. لیکن یہ ہے کہ جب ان کا توجہ ہو جاتی ہے، ہوتی بھی عام طور پر جذباتی انداز میں ہوتی ہے، لیکن جب ان کی توجہ ہو جائے جذباتی انداز میں تو پھر یہ ہے کہ وہ چونکہ ہوتے ہیں ایکٹیو زیادہ ہوتے ہیں، لہذا وہ اپنی فعالیت کی وجہ سے آگے نکل جاتے ہیں، بظاہر وہ صدیقین سے آگے نکل جائیں گے فعالیت کی وجہ سے، اس لیے کہ وہ فعال زیادہ ہیں. اب اس کی مثال حضرت عمر ہیں، حضرت حمزہ ہیں رضی اللہ تعالی عنہما، 6 سال لگ گئے. حضرت عمر کے بارے میں تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ سب کوئی گھرانہ مختلف تھا، وہ بنو عدی میں سے تھے، حضور بنو ہاشم میں سے تھے، لیکن حضرت حمزہ کو کیوں دیر لگ گئی؟ 6 سال. سگے چچا ہیں، دودھ شریک بھائی ہیں، ساتھ کے کھیلے ہم جولی ہیں، نہایت محبت کرنے والے حضور سے، اور اسی کیفیت کے اندر وہ ایمان لائے کہ ایک روز آئے باہر سے شکار کھیل کر آ رہے تھے، کئی دن باہر رہے تھے، واپس آئے تو ابھی گھر میں داخل نہیں ہوئے تھے، لونڈی نے کہا کہ آج تو ابو جہل نے بڑی گستاخی کی ہے آپ کے بھتیجے کے ساتھ، اور بس یہ سنتے ہی آگ بگولا ہو کر گئے ہیں،
کمان جا کے ماری ابو جہل کے سر میں کہ تم نے یہ کیا ہے اور تم اور اسی وقت کا اچھا میں اس پر ایمان لایا آؤ کرو مقابلہ تم. یہ ان کے ایمان کا معاملہ ہے. تو یہ اب یہ اب حمزہ ہے, اس طرح حضرت عمر ہیں, چلے تھے حضور کو قتل کرنے کے ارادے سے لیکن اپنی بہن کے اندر جو دیکھی اس کے اندر یہ کہاں سے اتنی استقامت آ گئی کہ بھائی جان چاہے آپ ہمیں قتل کر دیں جان سے مار دیں لیکن اب یہ جو دین ہم نے قبول کیا اس کو ہم چھوڑنے والے نہیں ہیں. بہنوئی کو تو مار مار کے لہو لہان کر دیا تھا سعید ابن زید کو, بہن کو بھی مارا ہے لیکن پھر اچانک بدل گئے. پھر وہی عمر جو ہے جو تلوار ننگی لے کے چلا تھا قتل کرنے کے ارادے سے گردن میں تلوار حمائل کیے ہوئے جیسے غلام ہوتے ہیں, ان کے ہاں غلاموں کا رواج یہ تھا ان کی گردن تلواریں گردنوں میں حمائل ہوتی تھی, وہ آ رہا ہے اور ایمان لا رہا ہے. تو یہ ہے شہداء, صدیقین اور شہداء. تو اب مزاج جو ہے انبیاء میں بھی آپ کو ملے گا, کچھ لوگوں کا مزاج شہداء سے مناسبت رکھتا ہے. حضرت اسماعیل کا آپ نے سنا ہوگا, یہ واقعات قصوں میں آتے ہیں, وہ شکار جیسے کہ حضرت حمزہ کی کیفیت ہے وہ نکل جاتے تھے. حضرت ابراہیم دو مرتبہ گئے ہیں ملاقات ہی نہیں ہوئی اس لیے کہ وہ اپنے شکار پر نکلے ہوئے تھے. اس طرح کا معاملہ حضرت اسماعیل کا تھا. حضرت موسیٰ بھی جلالی مزاج کے آدمی تھے, ایک آدمی کو مکہ مارا ہے اور اس کی جان نکال دی. حضرت ابراہیم وہ دوسری قسم, وہ صدیق النبی, ان کے مزاج جو ہے وہ اس نوعیت کا صدیقیت کے ساتھ مناسبت رکھنے والا. تو نبوت تو ان کو بھی ملی, نبوت ان کو بھی ملی لیکن مزاجی فرق کی وجہ سے ایک صدیق نبی ہے اور ایک رسول نبی ہے. اس لیے کہ رسول کے ساتھ جو لفظ مناسبت رکھتا ہے وہ شہادت ہے. تمام رسول شاہد بنا کر بھیجے گئے ہیں. یہ جو کار رسالت ہے تبلیغ اور اتمام حجت, اس کے اندر تو عمل کا پہلو زیادہ ہے اور اس میں پھر شہداء زیادہ نمایاں ہوتے ہیں. تو رسولوں کے لیے تو ہے ہی, یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا للہ باذنہ وسراجا منیرا, اور جیسے کہ ہم نے پڑھا وہ کیف اذا جینا من کل امت بشہید. تو رسولوں کے ساتھ مناسبت لفظ کی جو ہے وہ شہادت کی ہے. تو گویا کہ شہداء کا مزاج رکھنے والے جو نبی ملے وہ رسول النبی ہیں, اور صدیقیت کا مزاج رکھنے والے جن کو نبوت مل گئی وہ صدیق نبی ہیں. تو حضرت ابراہیم انہ کان صدیق النبی, وہ تو ہم پڑھ چکے تھے, اب آگے چلیے. ابھی اس موضوع پر مزید گفتگو سورہ حدید میں چل کر ہوگی. اولئک هم الصدیقون والشهداء عند ربهم, اس کے جو دوسرے رکوع کے آخر میں یہ آیت آئی ہے تو وہاں جا کر انشاءاللہ اس کے سلسلے میں مزید کچھ گفتگو ہوگی. واذکر فی الکتاب موسیٰ, اور کتاب میں تذکرہ کیجئے موسیٰ کا. انہ کان مخلصا, یقیناً ہم نے اسے خاص اپنا بنا لیا تھا. اس کی تفسیر آگے آ جائے گی سورہ طٰہٰ کے اندر. وکان رسول النبی, اور وہ رسول نبی تھے. وناديناه من جانب الطور الايمن, اور ہم نے اس کو پکارا, اس سے بات کی, اس کو بلایا طور پہاڑ کے دہنی جانب سے. وقربناه نجیا, اسے قریب ہم نے بلایا سرگوشی کے لیے. ووهبنا له من رحمتنا اخاه هارون نبیا, اور ہم نے اسے اپنی رحمت سے اس کو یہ مقام بھی عطا کیا کہ اس کے بھائی ہارون کو بھی نبوت عطا کر دی, چونکہ یہ درخواست کی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے, وہ اگلی صورت میں آ جائے گا. واذکر فی الکتاب اسماعیل, اور ذرا تذکرہ کیجئے کتاب میں اسماعیل کا. بھی انہ کان صادق الوعد, یقیناً وہ بڑے وعدے کے سچے تھے. اور خاص طور پر اشارہ ہو رہا ہے اتنا بڑا وعدہ جو حضرت ابراہیم سے اپنے والد سے انہوں نے کیا تھا کہ یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ صابرا, ابا جان کر گزریے جو بھی آپ کو اللہ کی طرف سے حکم آ رہا ہے, مجھے ذبح کرنے کا حکم ہے ذبح کر دیجئے, انشاءاللہ آپ مجھے صابر پائیں گے. تو آخری وقت تک انہوں نے اپنے اس وعدے کو نبھایا اور گردن جو ہے رکھ دی کہ چلائیے چھری. صادق الوعد وکان رسول النبی, اور وہ بھی مزاجی اعتبار سے جو میں نے عرض کیا ہے, حضرت حمزہ چونکہ ویسے بھی نسل میں حضرت اسماعیل کی نسل میں سے ہیں تو اگر آپ دیکھیں گے تو بہت ہی ان کے درمیان شخصیت کی مشابہت نظر آئے گی. رسول النبی, وہ رسول نبی تھے. وکان یامر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ وکان عند ربہ مرضیا, اور وہ حکم دیتے تھے اپنے گھر والوں کو نماز کا بھی اور زکاۃ کا بھی, اور وہ اپنے رب کے نزدیک بہت ہی پسندیدہ تھے, بہت ہی اللہ تعالیٰ کے منظور نظر کہہ لیجئے مرضیہ. واذکر فی الکتاب ادریس, اور تذکرہ کیجئے کتاب میں ادریس کا بھی. یہ ادریس علیہ السلام جو ہیں یہ ایک نبی ہیں کہ جو حضرت آدم اور حضرت نوح کے مابین گزرے ہیں. حضرت آدم اور حضرت نوح کے مابین ایک اور نبی بھی گزرے ہیں, قرآن مجید میں ذکر نہیں ہے, تورات میں شیس علیہ السلام. تو نبی تو یہ ہیں, حضرت آدم پہلے نبی, پھر یہ دو اور نبی ہیں حضرت ادریس. اس تورات میں ان کا نام حنوک ہے, شیس کا نام سیس ہے, وہ تو ٹھیک ہے, اور قرآن مجید میں ان کا تذکرہ بھی نہیں ہے لیکن حضرت ادریس کا حنوک نام ہے وہاں. لیکن یہ کہ یہ دونوں ہیں درمیان میں حضرت آدم اور حضرت نوح علیہ السلام, پہلے رسول حضرت نوح علیہ السلام ہیں, یہ دونوں نبی ہیں صرف.
وذکر فی الکتاب ادریس، اور تذکرہ کیجئے کتاب میں اس قرآن میں ادریس کا، انہ کان صدیق النبیہ، یقیناً وہ بھی صدیق نبی تھے، مزاجن ان کا بھی وہی حضرت ابراہیم کے ساتھ مناسبت، صدیقیت والا مزاج. ورفعناہ مکانا علیہ، اور ہم نے انہیں اٹھایا تھا بہت بلند مقام تک. اب یہ اٹھانا جو ہے، ویسے تو بعضوں کا خیال ہے کہ شاید وہ بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرح رفع سماوی ان کی ہوئی ہے، چوتھے آسمان میں حضور کی ان سے ملاقات ہوئی ہے شب معراج میں، لیکن ایک مفہوم اس کا یہ بھی ہے کہ اونچا مقام دینا، بلند مقام دینا، اس لیے کہ یہاں الہ نہیں ہے، وہاں جو ہے وہ رافعوں کا الیہ، جہاں کہا گیا حضرت عیسیٰ کے بارے میں تمہیں اٹھانے والا ہوں اپنی طرف، تو اس سے مفہوم جو ہے بہت معین ہو جاتا ہے، یہاں ضروری نہیں ہے کہ وہ مفہوم لیا جائے. اولئک الذین انعم اللہ علیہم، دیکھیے وہی لفظ آ گیا اب، یہ ہیں وہ لوگ جن پر انعام فرمایا ہے اللہ نے، من النبیین، انبیاء میں سے. اب ہم کیونکہ منعم علیہم کے چار طبقات تھے، ان میں سے یہ انبیاء کا تذکرہ ہو رہا ہے سب کا، تو من النبیین، من ذریت آدم، اولاد آدم میں سے، وممن حملنا مع نوح، اور پھر بعد ان میں سے ان کی نسل جنہیں ہم نے نوح کے ساتھ اس کشتی میں سوار کرایا، وَمِن ذُرِّیَّتِ ابراہیم، اور پھر ذُرِّیَّتِ ابراہیم میں سے ہیں ان کی اولاد سے، و اسرائیل، اور حضرت یعقوب کی نسل سے ہیں، وَمِمَّنْ هَدَيْنَا وَاجْتَبَيْنَا، اور جنہوں کے ہم نے ہدایت دی اور جنہیں ہم نے چن لیا، پسند کر لیا. اِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آیَاتُ الرحمن، ان کی کیفیت یہ ہوتی تھی کہ جب رحمان کی آیات ان کو پڑھ کر سنائی جاتی تھی، خروا سجدًا وبكيًا، تو وہ گر پڑتے تھے اللہ کی جناب میں سجدہ کرتے ہوئے، روتے ہوئے. فخلف من بعدهم خلف، پھر ان کی جگہ پر بعد میں آ گئے، ان کے جانشین ہوئے، ان کے وارث ہوئے ایسے ناخلف لوگ. یہ خلف کا لفظ جب آتا ہے لام کے جزم کے ساتھ، تو ناخلف یعنی ایسے لوگ کہ جو اپنے اسلاف کے کردار اور ان کی بزرگی جو ہے اس کو برباد کرنے والے، تباہ کرنے والے، ان کی نیک نامی کو بٹا لگانے والے ہوں، ناخلف. فخلف من بعدهم خلف، پھر ان کی اولاد میں سے ایسے ناخلف بھی پیدا ہوئے، اضاعوا الصلاۃ، جنہوں نے نماز کو تو ضائع کر دیا، واتبعوا الشہوات، اور خواہشات کی پیروی کی، شہوات، خواہشات، جذبات. فسوف یلقون غیا، تو عن قریب ان کی ملاقات ہو جائے گی گمراہی کے ساتھ، یعنی گمراہی کا جو انجام ہے یہ اس سے دوچار ہو جائیں گے. الا من تاب وآمن وعمل صالحا، سوائے اس کے جو توبہ کریں اور ایمان لائیں اور نیک عمل کریں، فاولئک یدخلون الجنہ، وہ لوگ جنت میں داخل ہوں گے، وَلَا يُظْلَمُونَ شَيْئًا، اور ان پر قطعاً کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا، ان کا کوئی حق تلفی نہیں کی جائے گی، ان کے پورے اعمال کا انہیں بدلہ مل جائے گا. جنات عدن التی وعد الرحمن وعباده بالغیب، یعنی ان کو کیا ملے گا؟ وہ باغات، ریزیڈینشل گارڈن، بسنے والے باغات، رہنے والے باغات، جن کا کہ وعدہ کیا تھا رحمان نے اپنے بندوں سے غیب میں. یعنی ظاہر بات ہے قرآن مجید میں وعدہ ہو رہا ہے، تو ابھی نہ وہ جنت ہمارے سامنے ہے، نہ خود اللہ تعالیٰ جو ہے رود روح ہمارے سامنے ہے، ہم ایمان لا رہے ہیں اس پر غیب، یومنون بالغیب. انہ کان وعدہ ماتیا، یقیناً اس کا وعدہ جو ہے وہ تو پورا ہونے والا ہی ہے، اس کو تو وقت پر پہنچنا ہی ہے، اب وہ اپنی جگہ پر پختہ ثابت ہوگا. لا یسمعون فیہا لغواً الا سلاما، وہ نہیں سنیں گے اس میں کوئی لغو بات، بس صرف سلام ہی سلام، ہر طرف سے فرشتے آ رہے ہیں تو سلام، قیلاً سلاماً سلاما. ولہم رزقہم فیہا بکرتم وعشیہ، اور ان کے لیے ان کا رزق ہوگا اس میں صبح بھی اور شام کو بھی. تلک الجنۃ التی نورث من عبادنا من کان تقیا، یہ ہے وہ جنت جس کو کہ ہم جس کے وارث بنائیں گے ہم اپنے بندوں میں سے، ان کو کہ جو متقی ہوں گے، خدا ترس ہوں گے، اللہ سے ڈرنے والے ہوں گے. وَمَا نَتَنَزَّلُ إِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ، اور اے نبی ہم نہیں نازل ہوتے مگر آپ کے رب کے حکم سے. لَهُ مَا بَيْنَ أَيْدِينَا وَمَا خَلْفَنَا وَمَا بَيْنَ ذَلِكَ وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيًّا، اسی کے اختیار میں ہے جو کچھ ہمارے سامنے ہے اور جو کچھ ہمارے پیچھے ہے اور جو ان دونوں کے مابین ہے، اور اے نبی آپ کا رب بھولنے والا نہیں ہے. یہ بہت اہم مضمون ہے، اور در حقیقت ایک مضمون کا یوں سمجھیے کہ سلسلہ شروع ہو رہا ہے جس کی پہلی کڑی یہ ہے. اس کو یوں سمجھیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو قرآن مجید سے شغف تھا اور محبت تھی اور شوق تھا آپ کا، تو جو وقفہ پڑ جاتا تھا وہی میں وہ آپ پر بڑا شاخ گزرتا تھا. آپ چاہتے تھے کہ وہی جلدی جلدی آئے تاکہ آپ اس سے اور اپنے وجود پرنور کو مزید منور کریں. آپ جو ہے قرآن مجید سے جو آپ کو عشق تھا اس کے بنا پر اس میں آپ کو اجرت رہتی تھی کہ جلدی آئے قرآن. اس حوالے سے آپ نے حضرت جبرائیل سے شکوا کیا کہ آپ وقفے وقفے سے آتے ہیں، ہم انتظار کرتے رہتے ہیں. اس کا یہ جواب ہے جو جہاں دیا جا رہا ہے، وَمَا نَتَنَزَّلُ إِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ، اے نبی ہم اپنی مرضی سے نہیں نازل ہو سکتے، ہم نہیں نازل ہوتے مگر آپ کے رب کے حکم سے.
لہو ما بین ایدینا، یہ بہت ہی یعنی یوں سمجھیے کہ گہرے الفاظ ہیں، لہو ما بین ایدینا وما خلفنا، جو ہمارے آگے ہے اس کا اختیار بھی اللہ ہی کا ہے، جو ہمارے پیچھے ہے اس کا اختیار بھی اللہ ہی کا ہے، وما بینہما وما بین ذالک، آگے اور پیچھے کے مابین کون ہے پھر؟ ہم، میں، میرا وجود، میرے آگے، میرے پیچھے، اور ان دونوں کے درمیان کون ہے؟ میں، میں گویا کہ بالکلیہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے تابع ہوں۔ فرشتے کی یہی شان ہے کہ فرشتہ جو ہے یفعلون ما یؤمرون، جو حکم ملتا ہے، لا یعصون اللہ ما امرہ، ان کا معاملہ یہ ہے کہ جو بھی اللہ کا حکم ہے گویا کہ وہ تو اس کے اس سے سرتابی نہیں کرتے، سرے منہ اس میں فرق نہیں ڈالتے۔ وما نتنزل الا بامر ربک، ہم نہیں اترتے یا اتر سکتے مگر آپ کے رب کے حکم سے، جب اسی کی مصلحت اور اسی کی مشیت ہوتی ہے وہ وحی دے کر ہمیں بھیجتا ہے۔ لہو ما بین ایدینا وما خلفنا وما بین ذالک وما کان ربک نسیہ، اور اے نبی یہ جو کچھ تاخیر ہو جاتی ہے کسی بھول کی وجہ سے نہیں ہے کہ اللہ کو کوئی نسیان لائق ہو گیا ہے تو تھوڑی دیر کے لیے توجہ کہیں اور ہو گئی ہے، معاذ اللہ، تیرا رب جو ہے بھولنے والا نہیں ہے، بلکہ یہ حکمت کے تحت ہے، اللہ تعالیٰ کی مشیت یہ ہے۔ کذالک لنثبت به فؤادک رتل اللہ ترتیلا، وہ جو ہم پڑھ چکے سورہ بنی اسرائیل میں بھی، وقرآنا فرقناہ لتقرأہ علی الناس علی بکس ونزل اللہ تنزیلا، یہ ہماری حکمت ہے کہ ذرا وقفے وقفے سے آپ یہ قرآن لوگوں کو پڑھ کر سنائیں۔ رب السماوات والارض، وہ رب ہے آسمانوں کا اور زمین کا، وما بینہما، اور جو ان دونوں کے مابین ہے، فعبد ہو، بس اسی کی بندگی اور پرستش کیجئے، واستبر علیہ عبادتی، اور اسی کے اس کی عبادت کے اوپر پوری طرح جمے رہیے، صبر کیجئے۔ حل طالب و لہو سمیا، تو کیا تم جانتے ہو کہ اس کی سی شان کا کوئی اور بھی کوئی اور ہستی ہے؟ ظاہر بات ہے جو شان اللہ کی ہے اس کی سی شان رکھنے والی کوئی اور ہستی کائنات میں موجود نہیں۔ وَيَقُولُ الْإِنسَانُ وَإِذَا مَا مِتُّ لَسَوْفَ أُخْرَجُ حَيًّا، اور یہ انسان کہتا ہے حیران ہو کر، کیا میں جب مر جاؤں گا تو پھر مجھے زندہ کر کے اٹھا لیا جائے گا؟ یعنی یہ وہ لوگ ان میں سے کہ جو باعث بعد الموت کے منکر تھے، میں نے بارہا آپ کو بتایا کہ اکثر و بیشتر تو وہ مانتے تھے، لیکن وہ کہتے تھے کہ وہاں ہمیں چھڑانے والے ہیں، ہمارے شفعاء ہیں، ہاؤ لا شفعاء نہ عند اللہ، تو باعث بعد الموت کے وہ منکر نہیں تھے، لیکن ایک طبقہ ان میں ایسے لوگوں کا بھی تھا۔ اب یہ ان کی بات ہو رہی ہے۔ وَيَقُولُ الْإِنسَانُ وَإِذَا مَا مِتُّ لَسَوْفَ أُخْرَجُ حَيًّا، کہ جب میں مر جاؤں گا پھر مجھے دوبارہ اٹھا لیا جائے گا اور نکال دیا جائے گا۔ اَوَلَا يَذْكُرُ الْإِنسَانُ، تو کیا اس انسان کو یہ یاد نہیں ہے، أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِن قَبْلُ وَلَمْ يَكُ شَيْئًا، کہ وہ کچھ بھی نہیں تھا اور ہم نے اسے پیدا کیا ہے، تو کیا مشکل ہے ہمارے لیے دوبارہ اس کو پیدا کر دینا؟ کیا تھا وہ پہلے، اس کی کیا حقیقت تھی؟ یعنی جہاں سے ہم اپنے آپ کو جانتے ہیں، وہ بھی ظاہر بات ہے کہ ایک نطفہ ایک ہے، اس سے ہمارا آغاز ہوا، یہ تو سب ہی جانتے ہیں نا، تو اس سے اللہ تعالیٰ نے اگر انسان بنا دیا ہے تو کیا اللہ تعالیٰ دوبارہ تمہیں پیدا نہیں کر سکتا؟ فَوَرَبِّكَ، تو قسم ہے تیرے رب کی، لَنَحْشُرَنَّهُمْ وَالشَّيَاطِينَ، ہم جمع کریں گے ان سب کو بھی اور تمام شیطانوں کو، ثُمَّ لَنُحْضِرَنَّهُمْ حَوْلَ جَهَنَّمَ جِثِيًّا، اور پھر ہم سب کو جمع کر لیں گے جہنم کے گرد کہ یہ اپنے گھٹنوں کے بل گرے ہوئے ہوں گے۔ ثُمَّ لَنَنزِعَنَّ مِن كُلِّ شِيَّةٍ أَيُّهُمْ أَشَدُّ عَلَى الرَّحْمَٰنِ عَتِيًّا، پھر ہم ہر گروہ میں سے، ہر قوم میں سے پھر نکالیں گے کون ہیں وہ جو سب سے زیادہ اکڑنے والے تھے رحمان کے مقابلے میں، بلاؤ ادھر سے ابو جہل کو اور بلاؤ ادھر سے عقبہ ابن ابی معیط کو، ہر ہر گروہ میں سے جو سب سے زیادہ اللہ کا کی اس کے ساتھ گستاخی کرنے والا اور سب سے زیادہ تکبر کرنے والا تھا، پھر اس کو آگے نکال کر نمایاں کیا جائے گا۔ ثم لنحنم اعلم بالذین هم اولى بها صليا، پھر ہم خوب جانتے ہیں ان لوگوں کو کہ جو بہت زیادہ قابل ہوں گے اور سب سے پہلے داخل ہونے والے ہوں گے اس جہنم کے اندر۔ وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا کان اعلیٰ رب کا حکم مقدیا، اور تم میں سے کوئی بھی نہیں ہے مگر یہ کہ اسے ایک مرتبہ جہنم پر آنا ہوگا، یہ فیصلہ ہے تیرے رب کا حتمی، طے شدہ، حتمن مقدیا۔ اس کی جو اس کا جو مفہوم سمجھا گیا ہے میں اسے اتفاق کرتا ہوں کہ اصل میں وہ پل صراط جس کا تذکرہ جو ہے آئے گا سورہ حدید میں بھی اور پھر سورہ تحریم میں بھی، جس کو ہم پل صراط کہہ دیتے ہیں، صراط ہے وہ، یہی صراط مستقیم جس پر ہم چل رہے ہیں، یہ عالم برزخ کے اندر جا کر اور قیامت کے دن جو ہے یہی پل صراط بن جائے گا اور یہ جہنم کے اوپر ہوگا، گویا کہ اس پر سے گزر کر لوگ داخل ہوں گے جنت کے اندر، تم تاکہ مشاہدہ کر لیں کہ اللہ تعالیٰ نے کس چیز سے ہمیں بچایا ہے، اور وہاں پر جو جہنمی ہیں وہ ٹھوکرے کھا کھا کر اس میں گرتے جائیں گے چونکہ ان کے پاس روشنی نہیں ہوگی۔ یہ مضمون جو ہے کھل کر آئے گا سورہ حدید میں اور سورہ تحریم میں۔ تو یہ فرمایا کہ آنا تو ہر ایک کو پڑے گا، ہر انسان کا گزر اس پر ہوگا، تاکہ اور اس میں یہ کہ یقیناً جو بچا لیے جائیں گے ان کے دل میں کس قدر اللہ تعالیٰ کی
کہ اس رحمت کا اور مغفرت کی قدر کتنی ہوگی کہ اللہ نے ہمیں کس انجام سے بچایا ہے. وَإِن مِّن وَار اِن مِّنكُم إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا ثُمَّ نُنَجِّي الَّذِينَ اتَّقَوْا. پھر وہاں سے ہم نجات دے دیں گے, بچا کر لے جائیں گے ان لوگوں کو جنہوں نے کہ تقویٰ کی روش اختیار کی تھی دنیا میں. وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا, اور چھوڑ دیں گے ظالموں کو اسی میں پڑے ہوئے, وہ وہاں پر پڑے جائیں گے, گرتے جائیں گے, اور اہل ایمان اور اہل تقویٰ نکل جائیں گے. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ, اور جب انہیں ہماری روشن آیات پڑھ کر سنائی جاتی ہیں, قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا, تو کہتے ہیں یہ کافر لوگ اہل ایمان سے, ای الفریقین خیر مقام و احسن ندیا, دونوں جماعتوں میں سے, دونوں گروہ میں سے کن کے مکان و مقام بہتر ہیں اور کن کی مجلس بہت اچھی ہے. یعنی اے مسلمانوں, دیکھو تم اور تمہارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے گرد جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں, نہ ان کے پاس دنیاوی دولت ہے, نہ حیثیت ہے, نہ وجاہت ہے. ایک ہم ہیں, دیکھو ذرا ابو جہل کی مجلس جا کے دیکھو کتنی آباد ہے, بڑے بڑے چودھری لوگ آ کر اس کے پاس بیٹھتے ہیں. ذرا کہیں جا کر ولید بن مغیرہ کی چوپال دیکھو, اس کی چوپال جو ہے اس کی کیا شان ہے. تو یہ وہی بات جو کہ ہم سورہ کہف میں پڑھائے ہیں, جو دو افراد کے مابین مکالمہ ہوا تھا کہ اس نے کہا تھا کہ میرے پاس مال زیادہ ہے, انا اکثر و من کا مالم و عز و نفرا. اسی طرح انہوں نے کہا کہ ای الفریقین خیر مقاما و احسن ندیا, یہ دو گروہ دیکھ لو تمہارے سامنے ہیں, ایک معلوم ہوتا ہے کہ مفلس ہیں, کلاش ہیں, غلام لوگ ہیں, ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, بلال بیٹھا ہوا ہے وہاں, وہ ابو فقی بیٹھا ہوا ہے, یہ جو عمار ہے اور یہ فلاں ہے اور یہ یاسر ہیں, یہ لوگ ہیں. ادھر جا کر دیکھو وہ کتنی سج دھج کے ساتھ, شان و شوکت کے ساتھ ان کی محفلیں ہیں, کیا کچھ ساز و سامان ہے, کیسے قالین بچھے ہوئے ہیں. ای الفریقین خیر مقام و احسن ندیا و کم اہلکنا قبل من قرن, اور ہم نے ان سے پہلے کتنی ہی قوموں کو ہلاک کیا ہے. ہم احسن و اساسن وریا, وہ ان سے بھی کہیں بڑھ کر تھے اپنے اساس البیت, اساس جس کو ہم اساسہ کہتے ہیں, ساز و سامان میں اور نام و نمود میں, شان و شوکت میں, ریا ان کی شان و شوکت ان سے بھی کہیں بڑھ کر تھی, اور وہ ہلاک ہوئے قوم عاد اور قوم ثمود یہ سب کا اور قوم شعیب. قل من کان فی الضلالت فلیمدد لہ الرحمن مدا, اے نبی ان سے کہہ دیجئے جو شخص بھی ضلالت میں گمراہی میں ہے تو اللہ کا یہ طریقہ ہے, قاعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے پھر اور ڈھیل دیتا ہے, رسی دراز کرتا ہے, اس کو اور نعمتیں دے دیتا ہے. حتیٰ اذا رو ما یوعدون, یہاں تک کہ جب اچانک وہ وقت آ جائے گا کہ جس کے ان کو دھمکی دی جا رہی ہے, اما العذاب و اما الساعہ, یا تو دنیا میں عذاب آ جائے, عذاب ہلاکت, عذاب استثار, یا قیامت. فسیعلمون, تب وہ جان لیں گے, من ہوا شر مکانم واضف و جندا, کہ کون ہے جو اپنے مقام اور مرتبے کے اعتبار سے بدتر ہے, اور کون ہے کہ جو لشکر اور اپنے لاؤ لشکر کے اعتبار سے کمزور تر ہے. اس وقت پتہ چلے گا کہ محمد زیادہ طاقتور تھے صلی اللہ علیہ وسلم یا ابو جہل زیادہ طاقتور تھا. آخرت میں جا کر حقیقت کھل جائے گی. اس وقت تو یہ ایک سراب ہے نظر آ رہا ہے, ایک ڈرامہ ہے, کھیل ہو رہا ہے, حقیقت جو ہوگی وہ منکشم ہو جائے گی اس دن. ویزید اللہ الذین اهتدوا هدى, اور اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی ہدایت میں اضافہ کرتا ہے جو ہدایت کی راہ اختیار کریں. اللہ بڑھاتا ہے ان لوگوں کو ہدایت میں کہ جنہوں نے ہدایت اختیار کی. والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثواب و خیر مردا, اور یقیناً نیک باقی رہنے والے تو وہ نیک عمل ہے. یہ مال و دولت باقی رہنے والا نہیں ہے, یہ تو یہیں کی شے یہیں رہ جائے گی. باقیات الصالحات, بقا اگر ہے, دوام ہے انسان کے ساتھ اس عالم آخرت میں جانے والی کوئی شے ہے تو باقیات الصالحات ہیں, وہ تو نیک کام ہے. خیر عند ربک ثوابا, وہ یقیناً تیرے رب کے نزدیک بہت بہتر ہیں بدلے کے اعتبار سے بھی, وہ خیر المردہ, اور اس اعتبار سے بھی کہ لوٹ کر جایا جائے ان کے پاس. جب ہم وہاں پہنچیں گے ہمیں اپنے اعمال جو ہیں وہاں منتظر ملیں گے, ان کی جزا. بلکہ یہ کہ کہا جائے گا یہ تمہارے اعمال ہی ہیں, ان کی شکل بدل گئی ہے. افرایت الذی کفر بآیاتنا وقال لأوتین مالا وولدا, تو کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جو ہماری آیات کا تو کفر کرتا ہے اور کہتا ہے مجھے تو لازماً ملے گا, مال بھی ملے گا اور اولاد بھی ملے گی. یہ وہی بات سمجھ لیجیے سورہ کہف میں آ چکی ہے کہ اس نے کہا تھا ولئن رددت الی ربی لاجدن خیرا منہا منقلبا, تم جو ہو جوتیاں پھٹکار رہے ہو یہاں پر بھی, تمہیں وہاں بھی کچھ نہیں ملنا. اگر واقعی آخرت ہو ہی گئی, اول تو مجھے گمان نہیں, میں نہیں سمجھتا کہ وما اظن الساعۃ قائمۃ ولئن رددت الی ربی لاجدن خیرا منہا منقلبا, تو مجھے وہاں پر بھی اچھا ہی ملے گا جیسے یہاں اچھا ملا ہوا ہے. وہی اسی طرح یہ ہے کہ ان کا ہمیں تو وہاں پر بھی ملے گا, آخرت میں بھی بہت سا مال بھی ملے گا, اولاد بھی ملے گی. اطلاع الغیب, یہ دنیا بھی مراد ہو سکتی ہے لیکن میرے نزدیک آخرت ہی مراد ہے. اطلاع الغیب,
کیا وہ غیب پر مطلع ہو چکا ہے؟ اس نے جھانک کر دیکھ لیا ہے غیب کو؟ ام اتخذ عند الرحمن عہدا، یا وہ کوئی رحمان سے عہد لے چکا ہے پکا، قول و قرار لے چکا ہے جس پر اس یقین سے کہہ رہا ہے کہ اسے تو مال بھی ملے گا اور اولاد بھی ملے گی؟ کلا، ہرگز نہیں. سنکتب ما یقول، جو کچھ یہ کہہ رہا ہے وہ ہم لکھ لیں گے تاکہ جواب دہی پوری کرنی پڑے کہ کیا کیا بکواس تم کیا کرتے تھے. وَنَمُدُّ لَهُ مِنَ الْعَذَابِ مَدًّا، اور پھر عذاب کے اندر ہم اس کے اضافہ کرتے چلے جائیں گے، اضافہ کو جو عذاب کو اس کے لیے کھینچتے چلے جائیں گے. وَنَرِثُهُ مَا يَقُولُ، اور جو کچھ وہ کہہ رہا ہے اس کے وارث تو ہم ہوں گے، سارا مال دنیاوی سامان جو بھی کچھ ہے وہ تو ہماری وراثت میں آ جائے گا. وَيَأْتِينَا فَرْدًا، اور وہ جب آئے گا ہمارے سامنے ہماری عدالت میں پیش ہونے کے لیے تو ایک فرد کی حیثیت سے آئے گا، نہ اولاد ساتھ ہوگی، نہ مال، نہ خدم، نہ حشم، نہ قوم، نہ ہم نشین، نہ حاشیہ نشین، کوئی نہیں ہوگا. وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً، انہوں نے اللہ کے سوا کچھ اختیار کر لیے ہیں اپنے معبود، لِيَكُونُوا لَهُمْ عِزًّا، تاکہ وہ ان کے مددگار بنے، ان کے لیے سہارا بنے، پشت پناہ بنے، اللہ کے ہاں انہیں کچھ چھڑا سکے عذاب سے. کلا، ہرگز نہیں. سَيَكْفُرُونَ بِعِبَادَتِهِمْ، وہ تو ان کی عبادت کا انکار کریں گے، جیسا کہ پہلے بھی آ چکا ہے، وہ فرشتے ہوں، اولیاء اللہ ہوں، انبیاء ہوں، حضرت عیسیٰ ہوں، شیخ عبد القادر جیلانی ہوں، کوئی بھی ہو، ان کا تو مانگو تو کفر کر دیں گے. تم کیا کہہ رہے ہو، ہمیں تو معلوم بھی نہیں تھا کہ تم ہم سے دعائیں کرتے رہے اور ہمیں سمجھتے رہے کہ ہم تمہیں چھڑا لیں گے. سَيَكْفُرُونَ بِعِبَادَتِهِمْ، وہ انکار کریں گے ان کی عبادت کا. وَيَكُونُونَ عَلَيْهِمْ ضِدًّا، اور وہاں ان کے مخالف ہوں گے، انہیں وہاں پر پروسیکیوٹ کروائیں گے. الم ترى ان ارسلنا الشياطين على الكافرين تعوزهم عزا، کیا تم نے دیکھا نہیں کہ ہم کافروں پر شیاطین کو بھیجتے رہتے ہیں؟ یعنی یہ کہ یہ شیاطین جن جو ہیں یہ ان پہ حملہ آور ہوتے رہتے ہیں اور انہیں خوب ابھارتے رہتے ہیں گناہوں کے اوپر، اور انہیں اور سرکشی کے اوپر آبادہ کرتے رہتے ہیں. وجہ کیا ہے کہ خود انہوں نے شیطان کی رفاقت کو اختیار کی ہے. فلا تعجل علیہم، اب یہ مضمون یہاں دوسری مرتبہ آ گیا، اجلت نہیں، فلا تعجل علیہم. ایک تو فرمایا قرآن مجید کے ضمن میں اجلت نہ کیجئے، اس کی جو بھی تنزیل ہے وہ اللہ تعالیٰ کی حکمت کے تحت جو اس میں تدریج ہے اس کا، اسی کو آپ سمجھیے کہ خیر اسی میں ہے، آپ کا شوق اپنی جگہ ہے. لیکن یہ کہ ایک دوسری بات، فلا تعجل علیہم، ان کے بارے میں بھی آپ جلدی نہ کیجئے، ایسا نہ ہو کہ آپ کے دل میں یہ خیال آئے کہ اب ان کفار مکہ کی رسی جو ہے مزید دراز نہیں ہونی چاہیے، اب ان کو پکڑ لیا جانا چاہیے، انہوں نے حد کر دی ہے. جس طریقے سے کہ حضور کو زج کیے ہوئے تھے وہ ہم دیکھتے چلے آ رہے ہیں سورہ انعام سے. لیکن اے نبی جلدی نہ کیجئے، فلا تعجل علیہم، ان کی مخالفت، علا یہاں پر آ رہا ہے، فلا تعجل علیہم انما نعد لہم عدا، ہم ان کی پوری پوری گنتی کر رہے ہیں، ایک ایک عمل ان کا لکھا جا رہا ہے، ہر چیز کا ان کو جواب دہی کرنی ہوگی، ہر چیز کی ان کو سزا مل جائے گی. لیکن یہ کہ ہمارے ہر کام کے اندر جو بھی فطری تدریج ہے اس کی جو توقیت ہے، اس کا جو نظام ہم نے بنا رکھا ہے وہ اسی کے مطابق ہوگا. یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا، یاد کرو جس دن کہ ہم جمع کریں گے اہل تقویٰ کو، وہ رحمان کی طرف آئیں گے مہمانوں کی صورت میں، جیسے مہمانوں کا استقبال ہوتا ہے، وفد آیا ہے. وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا، اور جو مجرم ہیں انہیں ہم دھکیلیں گے، دھکے دیں گے، ہانک کر لے جائیں گے جہنم کی طرف، جیسے کہ کوئی پیاسے جانور جاتے ہیں گھاٹ کی طرف. لَا يَمْلِكُونَ الشَّفَاعَةَ إِلَّا مَنِ اتَّخَذَ عِندَ الرَّحْمَٰنِ عَهْدًا، کسی کے بھی کوئی شفاعت کام نہیں آئے گی سوائے اس کے کہ جس نے رحمان کے پاس اپنا ایک مقام حاصل کر لیا ہے. یعنی ایک شخص جو ہے بنیادی طور پر اللہ کے ساتھ اس نے اپنا عہد نبھایا ہو، اللہ کی بندگی کر رہا ہو، کوئی خطائیں ہو گئی ہیں، کوئی غلطیاں ہو گئی ہیں، جیسے کوئی پھسل جاتا ہے، کوئی کمزور بھی ہوتا ہے انسان، ایسے لوگوں کے لیے تو شفاعت مفید ہو سکتی ہے. لیکن جو سرے سے اس عہد کی خلاف ورزی کر رہے ہوں، جو بجائے مشرق کے ان کا رخی مغرب کی طرف ہو، بجائے کعبے کے ان کا رخی جو ہے کسی اور شے کی طرف ہو، تو ظاہر بات ہے کہ ان کے لیے شفاعت نہیں ہے. وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَٰنُ وَلَدًا، اور انہوں نے ایک اور عقیدہ گھڑ لیا ہے کہ رحمان نے اپنے لیے اولاد اختیار کی ہے. لقد جئتم شيئا ادا، دیکھو تم نے یہ بہت بڑی بھاری بات کہی ہے، یہ بہت بڑی گستاخی ہے اللہ کی جناب میں. اور کتنی بھاری گستاخی ہے، ذرا نوٹ کیجئے الفاظ، تقاد السماوات يتفطرن منه، قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے تمہاری اس گستاخی پر. وتنشق الارض، اور قریب ہے کہ زمین شق ہو جائے. وتخر الجبال حدا، اور یہ پہاڑ جو ہے دھماکے کے ساتھ گر پڑے. ان دعوا للرحمن ولدا، کہ انہوں نے رحمان کے لیے بیٹا قرار دیا، بیٹی قرار دی. مشرکین عرب نے فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں بنا دیا، عیسائیوں نے حضرت مسیح کو خدا کا بیٹا بنا دیا،
اور یہودیوں نے عزیر کو خدا کا بیٹا بنا دیا. انداؤ للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا. رحمان کے تو یہ شایان شان ہی نہیں ہے کہ وہ کسی کو اولاد بنائے. یہ اس کی وضاحت میں کر چکا ہوں کہ اولاد کی ضرورت اس کو ہوتی ہے جو خود فانی ہو. ہمیں معلوم ہے ہم مر جائیں گے, ہمارا نام و نشان مٹ جائے گا, اولاد کے ذریعے سے ہمارا نام زندہ رہے گا. یہ اصل میں ایک اپنی ہی تسلسل انسان سمجھتا ہے کہ میری ہستی کا تسلسل ہے, میری اولاد گویا کہ میرا اپنی بقا کی ایک شکل ہے. اس لیے کہ یہ انسان کے اندر ہے. مجھے یاد ہے جب ہم پڑھتے تھے کالج میں تو الفا ایک کمپنی ہوتی تھی لاہور میں, جو فائل کورز وغیرہ بناتی تھی نوٹ بکس کے, تو اس میں پیرامڈس کے عنوان سے جو بہترین الفاظ لکھے ہوئے تھے اب بھی مجھے یاد ہیں, اسٹل اینڈ ریزولیوٹ, کام اینڈ سیلف پوزیسڈ, اسٹل اینڈ ریزولیوٹ, دی پیرامڈس ایکو ان ٹو ایٹرنیٹی, دی ڈیفائنڈ کرائی آف مینز ول ٹو سروائیو اینڈ کانکر دی اسٹارمز آف ٹائم. کہ یہ جو ان لوگوں نے فرائنا نے اتنے بڑے بڑے پیرامڈس بنا دی, کائے کے لیے بنا دیے؟ تاکہ ہمارا نام رہے. ہم تو نہیں ہوں گے, نام رہے گا. تو گویا کہ انسان کے اندر ایک خواہش ہے بقا کی, وہ اپنا دوام چاہتا ہے. یہ اسے پتا ہے کہ میری ذاتی طور پر تو میرا دوام ہے, تو میں کوئی عمارت بنا دوں, میرا نام جو ہے اس کے حوالے سے دنیا کے اندر رہے. اور یہی معاملہ اولاد کا ہے کہ اولاد سے انسان کو سب سے زیادہ جو اس کو خواہش ہوتی ہے وہ اپنا بقا, اپنا تسلسل. وہ سمجھتا ہے کہ میری اپنی کنٹینیوٹی ہے کہ جو میری اولاد کے ذریعے سے, ظاہر بات ہے کہ اللہ ہمیشہ خود باقی رہنے والا ہے, تو اس کے شایان شان ہی نہیں ہے کہ وہ کسی کو اپنی اولاد بنائے, اسے کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. تو تمہارے لیے ہے معاملہ کہ تم فانی ہو, لہذا تمہیں ضرورت ہے کہ کوئی تمہارا نام لیوا باقی رہے. وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا ان كل من في السماوات والارض الا آتي الرحمن عبدا. نہیں ہے کوئی بھی آسمانوں اور زمین میں کوئی بھی مگر یہ کہ وہ حاضر ہوگا رحمان کی عدالت میں بندے کی حیثیت سے. کسے باشد, جبکہ ہمیں معلوم ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی حاضر ہوں گے تو بندے کی حیثیت سے. عبدہ ورسول عبد. اور حضور فرماتے ہیں کہ اس روز میدان حشر میں لواء الحمد بیدی, میرے ہاتھ میں ہوگا حمد کا جھنڈا, اور اس روز جو میں حمد کروں گا اللہ کی وہ آج نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کریں گے محمد الرسول اللہ عدالت خداوندی میں کھڑے ہو کر. تو معلوم یہ ہوگا کہ جو بھی آئے گا بندہ بن کر آئے گا, وہ عیسیٰ ہو یا عیسیٰ ابن مریم, انت قلت للناس اتخذونی و امی الہین من دون اللہ, یہ سوال کیا جائے گا کہ نہیں؟ تو فرمایا کہ ان کل من فی السماوات والارض, یقیناً کوئی نہیں ہے آسمانوں اور زمین میں, الا آت الرحمن عبدا, مگر وہ رحمان کی خدمت میں آئے گا, حاضر ہوگا بندے کی حیثیت سے. لقد احصاهم, اس نے ان سب کی گنتی کی ہوئی ہے, ان کا پورا احاطہ کیا ہوا ہے, کوئی چھپ نہیں رہے گا, کہیں بچ کر نہیں رہ جائے گا. وعدہم عدا, اور ہم نے پوری پوری گنتی رکھی ہوئی ہے. وکلہم آتی ہے یوم القیامت فردا, اور قیامت کے دن یہ سب کے سب آئیں گے تو ایک فرد کی حیثیت سے, انڈیویجول کیپیسٹی میں محاسبہ ہوگا. نہ ماں باپ ساتھ ہوں گے کوئی شفاعت کرنے کے لیے, کوئی گڑگڑانے کے لیے, نہ اولاد ہوگی, نہ شوہر کے ساتھ جوری ہوگی, نہ جورو کے ساتھ شوہر ہوگا, کچھ نہیں. ہر ایک شخص نفسی اپنی جان. وَكُلَّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا, میری جو کتاب ہے سابقہ اور موجودہ مسلمان امتوں کا ماضی حاضر مستقبل, اس میں ایک چیپٹر ہے قرآن کا قانون عذاب, کہ عذاب جو قوموں کے اوپر آتا ہے وہ دنیا میں آتا ہے, آخرت کا عذاب جو ہے وہ افراد کے لیے. محاسبہ اجتماعی جو ہوتا ہے وہ اللہ کا دنیا میں ہوتا ہے, لیکن آخرت کا حساب وہ جو ہے محاسبہ انفرادی ہے. ان الذين امنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا, یقینا جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیا, ان قریب رحمان ان کے لیے محبت پیدا کر دے گا, یعنی لوگوں کے دلوں میں محبت ڈال دے گا. یہی ابو بکر ہوں گے جن کا نام کس تعظیم سے لوگ لیا کریں گے, کس محبت سے لیا کریں گے. یہی بلال ہوں گے جن کی جو تعظیم ہوگی, جن کی کتنی محبت کی جائے گی. ابھی ذرا وقت ہے, کٹھن ہے. سيجعل لهم الرحمن ودا, حدیث میں بھی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اپنے کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو پہلے فرشتوں کو جبرائیل سے کہا جاتا ہے کہ میں اپنے اس بندے سے محبت کرتا ہوں, اعلان کر دو. وہ فرشتوں میں اعلان کرتے ہیں, ان کے دل میں اس کی محبت ڈال دی جاتی ہے, پھر وہ عام دنیا میں اور لوگوں کے اندر اس کے دل اس کی ایک محبت ڈال دی جاتی ہے. فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ, آیت بڑی اہم ہے. تو ہم نے اس قرآن کو, یسرناہو, اس کو قرآن کو آسان کر دیا ہے, بے لسانے کا, آپ کی زبان پر یا آپ کی زبان کے ساتھ, یعنی عربی زبان میں یہ بہت آسان ہے,
بہت ہی ستھری زبان ہے، سادہ زبان ہے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ سہل ممتنع، اس کے اندر ثقالت نہیں ہے، بوجھل پن کا نہیں ہے، بہت بھاری برکم الفاظ کہیں کہیں شاذ شاذ آئے ہیں، ورنہ عام طور پر قرآن مجید جو بڑی سلیس زبان میں ہے۔ انما یسرناہ بلسانک لتبشر بہ المتقین، تاکہ آپ بشارت دیں اس کے ذریعے سے متقیوں کو، وتنذر بہ قوما لدا، اور اس کے ذریعے سے انذار فرمائے۔ یعنی آپ کی دعوت کا مرکز و محور اور آپ کا آلہ جو ہے، اعلی دعوت اعلی انقلاب، وہ قرآن مجید ہے۔ انذار کیجئے قرآن کے ذریعے، تبشیر کیجئے قرآن کے ذریعے، تذکیر کیجئے قرآن کے ذریعے، فذکر بالقرآن من یخاف وعید، تذکیر ہو واعظ ہو قرآن کے ذریعے، یا ایها الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم، اس سے بڑا واعظ اور کوئی نہیں، تزکیہ نفس ہو قرآن کے ذریعے سے، شفاء لما فی الصدور یہ ہے، سورہ یونس میں بھی آ چکا، سورہ بنی اسرائیل میں بھی آ چکا، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمۃ للمؤمنین، تو قرآن مجید ہی در حقیقت دعوت اور تربیت کا اور تعلیم کا گویا کہ اس کا محور ہے، مرکز و محور۔ فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن، اور ان سے پہلے ہم نے کتنی ہی قوموں کو ہلاک کیا، هل تحس منهم من أحد، ان میں سے کسی کی کوئی آہٹ تمہیں نظر آتی ہے، کہیں کوئی باقی ہے نام و نشان، کہیں عاد کا کوئی نام و نشان باقی ہے، اور تسمع لهم ذکرا، یا کہیں ان کی کوئی بھنک تمہارے کان میں آتی ہے، معلومہ نسیم منسیہ، ختم ہو گیا۔